बच्चे हैं आपके? जी, मेरे एक बेटी और दो बेटे हैं। और बेटी तो वो चांद रात वाले दिन जाती हुई दिखाई दी है घर से सीसीटीवी में, लेकिन उसके बाद उसका कुछ पता नहीं चला। आज 1 महीना और 1 दिन हो गया है और उसका कुछ पता नहीं है। पुलिस जो है हमारी बिल्कुल समझ लें कि जैसे उनके पास ना कोई शातिर दिमाग नहीं है, ऐसी पुलिस है हमारी। और उनका ध्यान जो है वो उसके ऊपर मुद्दई की हेल्प करना नहीं है, बल्कि उनके अपने मफादात होते हैं। वो क्या मफादात? नज़र ऐसे आया है जैसे हमारा क्या क्या नजर आया? आपने क्या क्या देखा? आप पे एक केस आपने दर्ज करवाया, आप पे खुद बीती, तो आपने क्या चेहरा देखा? उनके पास वो एहसास नहीं है जो होना चाहिए। जैसे बाहर के मुल्कों में लोगों के पास एहसास होता है, वो मतलब है कि लोगों की हेल्प करते हैं, अपने दिल से करते हैं। ऐसे हमारी पुलिस में नज़र नहीं आया मुझे। और अफसोसनाक बात ये है कि बेटी का मामला है ऊपर से, और ये कोई मोटरसाइकिल या मेरी गाड़ी नहीं गुमी हुई है, बेटी का मामला है। और मैं इनको कहता रहा हूँ कि भाई मेरी बेटी का मामला है, आप इस तरह करें इस तरह करें, और हम खुद बताते रहे हैं। और CDR निकाली उन्होंने, मेरे ख्याल है 4-5 दिन लग गए इनको ईद के बाद। नंबर की CDR थी? मेरे नंबर की भी थी और बेटों के नंबर की भी थी और मेरी वाइफ के नंबर की भी। तो CDR में कुछ नहीं निकला ऐसा। तो मैंने उन्हें कहा कि भाई आप ऐसा करें कि वो व्हाट्सअप भी यूज़ करती थी अपनी वालदा का, तो आप उसको चेक कर लें। CCPO जाने के बाद तकरीबन 22 तारीख को इन्होंने वो लिया है मोबाइल उसका निकालने के लिए डिटेल, और अभी तक कुछ उन्होंने नहीं बताया कि वो कब निकलेगी उसकी डिटेल, तो व्हाट्सअप की डिटेल जो है। तो बिल्कुल यानी कि पुलिस जो है ना वो बेकार, यानी कि उनके वो हैं सारे, वो जो काम कर रही है वो बिल्कुल डिले करके और इस तरह यानी कि टाइम वेस्ट जैसे करती है उस तरह ही कर रही है। क्या लगता है आपको, कहाँ पे होगी आपकी बच्ची? कोई इख्तलाफात थे, कोई परेशानी थी, कुछ था? नहीं, ऐसा मुझे कोई आइडिया नहीं है कि मेरी बेटी कहाँ होगी, क्योंकि वो उसका किसी के साथ कांटेक्ट नहीं था। मतलब है कि ना वो स्कूल जाती थी ना वो कॉलेज जाती थी, वो घर में वो पढ़ी थी प्राइवेट अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी, ओपन यूनिवर्सिटी से। तो अगर पेपर भी देने जाती थी तो वालदा साथ जाती थी, वो साथ ही लेके आती थी उसको। तो ऐसा किसी के साथ वो बाहर कोई उसका कांटेक्ट नहीं था, और मुझे कोई आइडिया नहीं है कि वो मेरी बेटी कहाँ होगी। तो क्या उसके साथ हुई, वो वापस नहीं आई। चंदी फरलांग पे मार्केट है वहाँ गई है, और उसके बाद नहीं पता चला। वो भी हमें नहीं पता था कि वो अकेली जा रही है। तो ये जैसे ही घर से बाहर निकली है तो सामने एक आंटी थी, तो उन्होंने बताया कि मैंने उससे पूछा है आप कहाँ जा रही हो, तो उसने बताया कि मैं अली मार्केट जा रही हूँ तो किसी काम से। तो उसके बाद फिर उसका नहीं पता चला। तो अक्सर जाती थी बेटी आपकी? कभी नहीं जाती थी, बाहर नहीं जाती थी वो अकेली। कोई तब्दीली, रवैये में तब्दीली कोई उससे पहले आपने देखा हो? ऐसा कुछ भी नहीं था, बस वो ये 8 तारीख को उसकी कुछ ऐसी बात हुई अपनी फूफो के साथ, वो डिस्टर्ब थी उसकी बात से, फूफो की बात से। वो क्या थी? तो वो ये था कि अपना उसकी फूफो ने उसके ऊपर कोई 1000-1500 का इल्ज़ाम लगाया कि भाई आपने मेरे पैसे ले लिए हैं, और सोते हुए को उसको उठाया और उसको धमकाया। तो और आने से पहले उसकी फूफो ने ये यानी कि रिक्वेस्ट की कि मुझे मरियम का ही कमरा दे दिया जाए, तो मरियम के कमरे में सोएगी। तो वो मरियम और वो फूफो और उनकी बेटी जो है वो एक साथ सो रही थी पलंग पे। तो उसको वो मतलब कि उसने फूफो ने सुबह ही उसको उठा दिया और हिला के और उसको धमकाया और पता नहीं क्या क्या कहा। तो दूसरे दिन उसने 9 तारीख को कोई असर के टाइम पे उसकी फूफो ने मुझे मैसेजेस उसके फॉरवर्ड किए कि व्हाट्सएप पे। तो वो उससे मज़ीद परेशान हो गई थी। तो उसके बाद नहीं मुझे पता है कि वो परेशानी में अल्लाह जाने किधर चली गई है। क्या मैसेजेस थे वो? वो यही कि भाई वो पप्पो को कह रही है कि आपको मैंने बोला था कि भाई आप मेरे मैसेजेस वगैरह जो है किसी को ना बताइएगा, मैं आपको कर रही हूँ, मैंने पैसे आपके नहीं लिए थे, आप
یعنی کہ آپ کا اندازہ غلط ہے. تو وہ میسیجز کیا تھے؟ یہی تھے نا کہ بھئی میں نے آپ کے پیسے نہیں لیے تھے, آپ نے جو میرے پر الزام لگایا وہ غلط تھا. تو بہرحال اس طرح کے میسیج, اور اوپر سے جب اس کو پتہ چل گیا کہ اس کی پھپھو نے فارورڈ کر دیا باپ کو, تو وہ مزید پریشان ہو گئی. تو اسی پریشانی میں جب تھے ہم, اور ساتھ ہی وہ اوپر سے مہمان آ گئے, میری خالہ آ گئی, تو وہ بھی 3-4 گھنٹے اس کی ماں کو لے کے وہ بزی تھی ڈرائنگ روم میں. تو اسی اسنا میں وہ پتہ نہیں جاتی ہوئی نظر آئی, وہ فوٹیج میں باہر گئی ہے, اور انہوں نے بتایا علی مارکیٹ اس نے بتایا تھا. تو اس کے بعد کہیں پتہ نہیں چلا اس کا. آج ایک مہینہ اور 1 دن ہو گیا. تو بس مجھے میرا اعلیٰ حکام سے یہی ریکویسٹ ہے کہ میری بیٹی کا بس اتنا بتا دیں کہ وہ کہاں ہے, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. میری یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ اس کی خیریت مجھے بتا دیں, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. پولیس والوں سے اتنا بھی نہیں ہو رہا کہ اس کو تلاش کر سکے, بس پولیس اپنا ہی لگی ہوئی ہے. کیا کہتی ہے پولیس آپ جب جاتے ہیں پولیس اسٹیشن میں؟ کیا ایسے وہ بلا لیتے ہیں گھنٹہ 2 گھنٹے ایک پولیس اسٹیشن میں, دوسرے پہ دبئی چوک میں لے جاتے ہیں, وہاں گھنٹہ 2 گھنٹے ہمارے ضائع کرتے ہیں, اور پھر بات بھی کچھ نہیں ہوتی, فارورڈ یعنی کہ پچھلی باتیں گریتے رہتے ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ بھئی یہ پولیس کا کوئی کچھ کر سکے گی. صحیح ہے. جو پھپھو والی بات کی آپ نے, وہ آپ کی بیٹی نے آپ سے بات کی یا آپ نے اس سے بات کی کہ بیٹا یہ کیا مسئلہ ہے, کیا ایشو ہے؟ اس سے اتنی پریشان تھی کہ وہ گھر چھوڑ کے چلی جائے؟ نہیں تھی, پریشان تھی, لیکن اتنی پریشان نہیں تھی کہ بھئی وہ گھر چھوڑ کے چلی جاتی. لیکن اللہ جانے اس کے ساتھ کیا ہوا. اغوا ہوئی ہے آپ کو لگتا ہے وہ؟ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اغوا ہوئی ہے, کیونکہ اس کی ابھی تک کوئی کہیں سے کال نہیں آئی. کسی رشتہ دار کے پاس سے میں نے سب کو بتا دیا, اپنے رشتہ داروں میں نے یہ ہائڈ نہیں کیا کسی سے کہ میری بیٹی چلی گئی ہے ادھر سے, تو لاپتہ ہو گئی ہے, تاکہ اگر کسی کو پتہ ہو تو فوری طور پہ مجھے انفارم کرے. تو کسی کی طرف سے کوئی اب مہینے سے زیادہ ہو گیا, تو پھر یہی ہے کہ اغوا ہوئی ہے وہ, اور پرچہ بھی اغوا کا ہی ہم نے کروایا معلوم پہ. تو اس کی تفتیش سے آپ مطمئن نہیں ہیں, ذرا سے بھی مطمئن نہیں. اب دیکھیں نا, واٹس ایپ کا کتنے دن ہو گئے ہیں, واٹس ایپ کی ڈیٹیل جو ہے وہ ابھی تک نہیں آئی. ابھی بھی 3-4 دن وہ آج بھی مانگ رہے تھے. تو اس سے کیا میں اب کر سکتا ہوں کہ بھئی یہ پولیس جو ہے ہمارا کیا کر سکے گی, کیسے تلاش کر سکے گی؟ آپ نے اپنے طریقے سے کیا کیا تلاش کیا, کہاں پہ گئے؟ ہم نے تو کوئی جگہ نہیں چھوڑی. اس کی ماما جو ہے روزانہ 2-3 گھر پھر کے آتی ہیں, دور کہیں, کبھی بحریہ ٹاؤن جا رہی ہوتی ہیں, کبھی چبرجی جا رہی ہوتی ہیں, کبھی کہاں جا رہی ہوتی ہیں. تو اس دن بھی جب یہ واقعہ ہوا ہے, اس دن بھی کبھی اس کی ماما جا رہی ہیں ڈھونڈنے کے لیے سڑکوں پہ, کبھی میں جا رہا ہوں سڑکوں پہ, کبھی گارڈن ٹاؤن جا رہا ہوں, کبھی کدھر جا رہا ہوں, کبھی کدھر جا رہا ہوں, ڈھونڈ رہا ہوں. لیکن ہمیں کوئی وہ نہیں اس طرح کا. پولیس نے کتنی ہیلپ کی اب تک؟ پولیس جو ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. یہ ٹیکنیکلی ڈھونڈ سکتی ہے, یعنی کہ جیسے واٹس ایپ ہو گیا اور CDR ہو گیا, اس طرح سے ان کے اوپر یعنی کہ توجہ کر کے. تو واٹس ایپ کا ایک رہ گیا تھا, میں نے خود ریکویسٹ کی کہ آپ واٹس ایپ کا چیک کر لیں, کیونکہ اس دن اس کی ماما کے فون میں بیلنس نہیں تھا اور ان کا فون یوز کرتی تھی. تو اپنے انکل ایک ہیں کینیڈا میں, وہاں وہ کال کرتے تھے, تو وہ ان کا یعنی کہ واٹس ایپ میں بات کرتی تھی. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ پولیس جو ہے, اب آج 18-19 دن ہو گئے ہیں واٹس ایپ کا, وہ ابھی تک وہ ڈیٹیل اس کی نہیں آ سکی, اور ابھی بھی 3-4 دن کہتے ہیں آج. تو اب اور کیا پولیس کس طرح ہیلپ کرے گی, اور کیا پولیس اور کس طرح ہیلپ کرے گی؟ یہ ناظرین, ایک غمزدہ باپ ہے جس کی بیٹی 1 ماہ سے زائد کا عرصہ ہو گیا ہے اپنے گھر سے لاپتہ ہے. اس کے اغوا کا مقدمہ بھی درج ہے. پولیس کس طرح سے تفتیش کر رہی ہے یہ بھی ان کی زبانی جانا, اور پولیس ان کی کس حد تک داد رسی کر رہی ہے. اعلیٰ پولیس حکام تک بھی گئے, انہوں نے ہر قسم کا دروازہ بھی کھٹکھٹایا کہ ان کو انصاف دیا جائے, لیکن ان کو انصاف اس طرح سے نہیں دیا جا رہا. ایک باپ پہ کیا بیتتی ہے یہ ایک بیٹی کا باپ ہی جانتا ہے, جس کی جوان بیٹی ایک گھر سے غائب ہو جائے, جسے اغوا کر لیا جائے, اور یہ بھی نہ پتہ لگ سکے کہ وہ کس حالت میں ہے. اب یہی ان کا مطالبہ ہے کہ کم از کم اسے یہ تو بتا دیا جائے ایک باپ کو
کہ اس کی بیٹی کہاں پر ہے, کس حالت میں ہے, تو اس سے ہی انہیں کافی حد تک سکون ملے گا. اس گھر میں ایک ماہ سے زائد کا وقت ہو گیا ہے, جیسے چاند رات تھی, عید انہوں نے کس اذیت کے ساتھ گزاری ہے, اور اس کے بعد ایک ماہ سے زائد کا وقت گزر گیا ہے. اب تک یہ اذیت سے ہی دو چار ہیں, خوار ہو رہے ہیں, ہر جگہ پر جا کر دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں, لیکن ان کو انصاف نہیں مل پا رہا, اور نہ ہی یہ پتہ چل رہا ہے کہ ان کی بیٹی کہاں پر ہے, کس حال میں ہے, اور کون اسے لے گیا.